बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हैदर जाफरी 6 मई 2019 से 12 मई 2019 की वीकली प्रेडिक्शंस के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। जायचे पे बात करने से पहले, चूँकि रमज़ान की आमद है, एक आध दिन में रमज़ान शुरू होने जा रहा है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, अल शाबान व शहरी व रमज़ान व शहरुल्लाह। ये वो मुक़द्दस महीना है जिसको अल्लाह ने अपना महीना और रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको अल्लाह का महीना करार दिया है। शाबान रसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मंसूब, रमज़ान अल्लाह से मंसूब, रहमतों, बरकतों और करम नवाजियों का बेकरां समुंदर। अब कोई शख्स ये तो क्लेम नहीं कर सकता कि वो पूरा समुंदर पी चुका है या उसके अंदर पूरे समुंदर जितना इल्म है, उसमें से कोई बकेट होगी, कोई एक आध ड्रॉप होगा। तो कोशिश करें कि इस रहमत के बेकरां समुंदर से अपनी बिसात के मुताबिक जितना हिस्सा निकाल सकते हैं ज़रूर निकालें। अल्लाह ताला आप पे करम नवाजी फरमाए। ये बड़ा हाई टाइम होता है। जो लोग अपने हालात से, अपनी ज़िंदगी से खुश हैं, उनके लिए ये बहुत हाई टाइम है कि वो अल्लाह का शुक्र अदा करें, क्योंकि अल्लाह कहता है लाइन शकर तुम लाज़ीदन्नकुम, जितना तुम मेरा शुक्र अदा करोगे मैं उतना ही तुम्हारी नेमतों को बढ़ा दूंगा। और जो लोग अपनी ज़िंदगी से नाखुश हैं उनके लिए भी ये बड़ा हाई टाइम है कि ये टाइम है जब अल्लाह के साथ अपना आप कनेक्शन जोड़ लें, उस पॉजिटिविटी को अपने अंदर इतना पैदा कर लें कि जैसे एक बच्चे को चोट लग जाए तो वो चीखें मारता है और माँ से खड़े होना मुश्किल हो जाता है। अल्लाह 70 माँओं से ज़्यादा प्यार करता है। अपने दुख, तकलीफ़, परेशानी को अल्लाह के सामने सरेंडर कर दें। वो कहता है जब कोई पुकारने वाला मुझे पुकारता है तो मैं उसकी पुकार को सुनता हूँ और उसको जवाब देता हूँ। उसको ऐसे पुकारें, इतनी मोहब्बत से, इतनी बेगर्जियत से, इतनी बेलौसियत से उसको पुकारें कि उसकी तरफ से जवाब आ जाए। और जब उसकी तरफ से जवाब आएगा अंदर करार आ जाएगा, दुख, तकलीफ़, परेशानियाँ दूर हो जाएंगी। वो पीस ऑफ द माइंड, अला बिज़िक्रिल्लाह तत्मइन्नुल कुलूब, कि बेशक अल्लाह के ज़िक्र ही दिलों का इत्मीनान है, अंदर से सुकून आ जाएगा। ज़िंदगी में तूफ़ान भी होंगे तो सुकून आ जाएगा। नाज़रीन, ये जो हम आपकी खिदमत में वीडियोस में हमने एक सिलसिला शुरू किया है कि हम कुछ चीज़ें आपके लिए बताते हैं, यानी आपके लिए लकी नंबर, सदका, लकी डे, लकी कलर और टिप ऑफ द वीक। ये हम बड़ी मेहनत करते हैं इसके ऊपर ताकि इसका जो मेजर बेनिफिट है वो आपको पहुंच सके। हम इसको बड़ा प्रिसाइजली चेक करते हैं और इस हफ्ते में हमने ख़ास तौर पे रमज़ान में इसको कंटिन्यू भी कर लेंगे। ख़ास तौर पे एक और सिलसिला शुरू किया है कि जो आपके लिए इस हफ्ते में कुरान पाक की सबसे ज़्यादा सूरत मैच करती है वो भी हम आपको इन वीडियोस में साथ साथ बताते रहेंगे और गाहे बगाहे उनको बताते रहेंगे। इसलिए हमारी वीडियो को मुकम्मल और बड़े ध्यान से सुनिएगा। इंशाल्लाह ताला ये आपके लिए बहुत कारआमद साबित होगी। जी नाज़रीन, अब हम बात करेंगे निज़ाम बुरूज के आखिरी स्टार पाइसेस। बहुत कमाल का टाइम, पाइसेस बहुत अरूज का टाइम। अरूज मॉनेटरीली भी, यानी फाइनेंसेस भी बेहतर हो रहे हैं, चीज़ें भी ठीक हो रही हैं और रूहानियत में भी। ये वो स्टार है जिसका रूहानियत से बहुत क्लोज लिंक होता है। हम बार बार अर्ज करते हैं कि अगर आप तारीख उठा के देखें आपको बहुत सारे औलिया कराम जो हैं वो मिलेंगे इसी पाइसेस स्टार में, क्योंकि इनके अंदर नेचुरल अल्लाह की मोहब्बत होती है। गो कि यही वो स्टार है कि जिसमें जो है वो नेगेटिविटी भी बहुत होती है। ये दो मछलियों का जो है, यानी एक ही वक्त में ये पॉजिटिव भी हो सकते हैं और नेगेटिव भी हो सकते हैं। एक ही वक्त में एक तरफ ये अल्लाह से कनेक्टेड होते हैं और एक तरफ ये दुनिया से कनेक्टेड भी होते हैं एक ही वक्त में ये, लेकिन ये ज़्यादा इनक्लाइंड अल्लाह की तरफ होते हैं। और अगर ये अल्लाह की तरफ इनक्लाइंड हो जाए तो फिर स्काई इज़ द लिमिट। फिर ये बहुत बड़े बड़े औलिया भी इसी स्टार में बनते हैं, क्योंकि ये अल्लाह की तरफ से इनकी नोटेशन ऐसी ही बनी हुई है, इनके अंदर इनका सॉफ्टवेयर ऐसा ही बना हुआ है। हालात इनके बहुत बेहतरी की तरफ आ रहे हैं
اس ہفتے میں موڈ بڑا خوشگوار ہے. اس ہفتے میں مذہبی حوالوں سے برکت کا ایلیمنٹ بہت زیادہ آ رہا ہے. اس ہفتے میں نصیب بدلنے کے چانسز ہیں. یعنی وہ لوگ جن کو اب تک یہ شاید احساس نہیں ہو رہا کہ ان کی طرف خوشی آ رہی ہے، جن کو ایسے لگ رہا ہے کہ ان کی زندگی میں ابھی دکھ ہے، یہ وہ سین ہے. دیکھیں بعض اوقات چوٹ لگتی ہے، زخم ہوتا ہے تو اس کی کسک بڑی دیر تک رہتی ہے، حالانکہ زخم ہیل ہو رہا ہوتا ہے. آنکھ میں کچھ چیز پڑ جائے اور وہ چیز نکال دی جائے، اس کی کسک بڑی دیر تک رہتی ہے. یہ کسک کا ٹائم ہے. یہ فیلنگ صرف یہ ہے کہ آپ کے اندر کچھ نہ کچھ کمی جو ہے وہ رہ گئی ہے. آپ کی کنیکٹیوٹی میں اللہ کے ساتھ فوکس نہیں ہو پا رہے. پھر دیکھیں جیسے ہی آپ اللہ کی طرف فوکس ہوں گے چیزیں بہتری کی طرف آئیں گی، حالات بیسٹ آف دی بیسٹ ہوتے جائیں گے. مثبت پلاننگ کا ٹائم ہے، نئے بزنس وینچر شروع کرنے کا ٹائم ہے، نئی چیزوں کی طرف جمپ ان کرنے کا ٹائم ہے. خاص طور پہ وہ لوگ جو ٹیچنگ میں ہیں، خاص طور پہ وہ لوگ جو موٹیویٹرز ہیں، خاص طور پہ وہ لوگ جو گائیڈز ہیں، وہ اسپرچول گائیڈز ہوں، وہ فزیکل گائیڈز ہوں، گائیڈز جتنے بھی ہیں، استاد ہیں، ٹیچنگ کے لوگ ہیں، فلاسفی، کلچر، ان کنونشنل سائنسز کے لوگ ہیں، ان کے لیے بہت زبردست ٹائم ہے. یعنی وہ سارے لوگ جو ایسے کام کر رہے ہیں جو عام جرنل پبلک میں روٹین میں نہیں ہوتے، ایسے تمام لوگ جو وہ کام کر رہے ہیں جو عام جرنل پبلک روٹین میں نہیں کرتی، ان کے حالات بہت بہتر ہوتے جا رہے ہیں. تخلیقی صلاحیت میں بہت اضافہ ہو رہا ہے. خوش قسمتی کا اینگل ان کو اپنے ارد گرد بہت زیادہ مل رہا ہے. روحانیت ان کی عروج پہ جا رہی ہے، اور خاص طور پہ ان کو بیرون ملک سے اچھی جو ہے وہ رقم ملنے کے بھی چانسز ہیں. اگر وہ ایسا کوئی کام کرتے ہیں جس میں بیرون ملک سے ان کے کام کے لیے سرمایہ کاری آتی ہے تو یہ ہفتہ اس کے لیے بھی بہت اچھا ہے. مالی معاملات تھوڑے سے چونکہ یہ جذباتی بھی ہو رہے ہیں، مالی معاملات ان کے ساتھ ایک اور پرابلم کہہ لیں یا اچھائی کہہ لیں ان کی، کہ اگر ان کے پاس کوئی شخص آ جائے کہ مجھے فلاں چیز کی ضرورت ہے اور ان کو پتہ ہو کہ اس کو ضرورت نہیں ہے، وہ ایسے ہی کہہ رہا ہے، اور ان کو اس چیز کی اشد ضرورت ہو، تب بھی یہ اس شخص کی ضرورت ضرور پوری کر دیتے ہیں اور اپنے آپ کو پیچھے کر دیتے ہیں. یہ وقت تھوڑا سا سوچ سمجھ کے زندگی گزارنے کا. ٹھیک ہے اللہ کی راہ میں دینا بہت ضروری ہے، ٹھیک ہے کہ جو ہے وہ کسی کی مدد کرنی بہت ضروری ہے، لیکن بعض اوقات اگر آپ تیز دوڑیں گے تو جلدی تھک جائیں گے. بعض اوقات اپنی چیزیں اپنی بیس خراب کر کے سامنے والے کو دے دینی، اور اس کو بھی ایسے شخص کو دے دینی کہ جس کو اس کی ضرورت بھی کوئی زیادہ نہ ہو. تو بہتر یہ ہوگا کہ اپنے مالی معاملات خاص طور پہ کسی مخلص شخص کے حوالے کر دیں جو اس کو میجر طور پہ سنبھال لیں. آپ سپورٹ میں رہیں، دیکھتے رہیں، لیکن فیصلہ کسی مخلص شخص کے حوالے کر دیں، کیونکہ اس وقت آپ کے اندر ٹھیک ہے ہمدردی کے جذبات ہونے چاہیے، لیکن آپ خطرناک حد تک ہمدرد ہو رہے ہیں. اس لیے آپ کا بزنس سفر کرے گا، آپ کا کام سفر کرے گا، آپ کی نوکری سفر کرے گی، آپ کی فیملی، آپ کے وہ الائز جو آپ کے ارد گرد آپ کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں وہ سفر کریں گے. اس لیے ان کو تکلیف میں ڈالنے کی بجائے تھوڑا سا دھیان کر لیں. یہ میں نے اس لیے تفصیل سے بتائی، یہ چیز یہ اینگل بن رہا ہے اس ہفتے میں. باقی اوورال اگر معیشت کی بات کر لیں تو ان کے سب سے پہلے پینڈنگ کام، یعنی جتنے ان کے کام پینڈنگ ہیں وہ ٹھیک ہونے کے چانسز ہیں. اور وہ سارے لوگ جو لوگوں کی بہتری کا کام کرتے ہیں، یعنی وہ تمام لوگ جن سے جو ہے پبلک ڈیلنگ بہت زیادہ ہے، وہ جو ہے وہ حالات بہتر کرتے جائیں گے. انشاءاللہ چیزیں بہتری کی طرف آتی جائیں گی. پے در پے ان کو خوشخبریاں ہی ملنی ہیں. اب آگے انشاءاللہ تعالی حالات بہتر ہو جائیں گے. مشکل کا وقت انہوں نے دیکھنا تھا، دیکھ لیا، اب دن چڑھے گا اور حالات بہتر ہو جائیں گے. وہ تمام لوگ جو بیوٹیفیکیشن سے جن کا تعلق ہے، وہ تمام لوگ جن کا تعلق مینوفیکچرنگ سے ہے، وہ تمام لوگ جو ٹریڈنگ سے جن کا تعلق ہے، اور خاص طور پہ وہ 3 اینگل اس سال کے ہم بار بار ڈسکس کرتے ہیں: زمین، پانی اور ریسرچ. ان تینوں سے ریلیٹڈ جتنے شعبے ہیں ان میں کامیابی کے بہت زیادہ آثار ہیں. لکی نمبر کی بات کر لیں تو اس ہفتے کا لکی نمبر 6 ویسے ہی رومانس کا نمبر مانا جاتا ہے. 6 ویسے ہی جو ہے وہ نمبر مانا جاتا ہے ریلیشن شپ کا.
तो रोमांटिसिज्म तो बूस्ट करेगा। अब चूँकि ये इनक्लाइंड हैं अल्लाह की तरफ, चूँकि इनका ताल्लुक़ है अल्लाह की तरफ, लेकिन उधर से इनके अंदर वो जैसे हमने कहा कि नेगेटिविटी भी होती है, नेचुरल लस्ट भी होती है। अब ये महीना ख़ास तौर पे रमज़ान का, और रमज़ान में ये रमज़ान के आगाज़ का पहला हफ्ता, ये मूड वेरिएशंस का टाइम बनेगा। यानी एकदम से बहुत नेक, एकदम से सब कुछ ख़त्म। तो ये रूह और जिस्म की जंग तो इस हफ्ते में चलने वाली है जी। और जितना आप अल्लाह के करीब होंगे उतना ही आपको सुकून मिलेगा, मौके भी मिलेंगे, और वो मौके छोड़ेंगे भी आप, चीज़ें तो आपके लिए बेहतर होती जाएंगी। सोच ख्यालात मुस्बत रखने बहुत ज़रूरी हैं। शादियां इंतहाई कामयाब हैं, लव मैरिजेस भी अरेंज मैरिज भी इंतहाई कामयाब है। तलाक की शरह बहुत कम हो रही है, लेकिन रिलेशनशिप का भी बन रहा है। अपने आप को फोकस करें, अपने आप को अल्लाह के नज़दीक करें। ये वक्त है फिसलने का भी, एहतियात का भी। थोड़े कहे को ज़रा ज़्यादा समझ लें। मैं इस वक्त इसके बारे में कोई ज़्यादा लंबी बात नहीं करूँगा, सिवाय इसके कि खुफिया ताल्लुकात का इशारा जो पहले बन रहा था वो इस हफ्ते में बन रहा है, और शायद पहले से थोड़ा सा ज़्यादा बन रहा है। एहतियात कर लें। सदक़े की बात कर लें तो इस हफ्ते का सदका जो इनका बनेगा वो बनेगा सुर्ख कपड़े का। सुर्ख कपड़ा, कोई दुपट्टा, कोई चादर, कुछ शर्ट, कुछ भी किसी को ले दें, थोड़ा ले दें। अल्लाह को क्वांटिटी नहीं चाहिए, खलूस से दिल, खलूस से नीयत से किसी के लिए कुछ कर दें। इंशाल्लाह हालात बेहतर हो जाएंगे आपके भी, और जिसकी आप मदद करेंगे उसके तो चलें अल्लाह कर ही देगा। आपको अपने अंदर स्ट्रेंथ महसूस होगी, आपको अपने अंदर ताकत महसूस होगी। हेल्थ की बात कर लें तो हेल्थ बहुत बेहतर हो रही है इस हफ्ते में। जितने लोग जिस बीमारी में मौजूद हैं, ये हफ्ता उनकी बीमारियों को कम कर रहा है। स्टमक बहुत ज़्यादा अपसेट हो रहे हैं। टिप ऑफ द वीक भी इसी से हवाले से है, हम आपको बता दें। वो लोग जिनमें मोटापे का मसला है, या वो लोग जिनका कोलेस्ट्रॉल, डायबिटीज़, यूरिक एसिड वगैरह बढ़ा हुआ है, वो थोड़ा सा एहतियात कर लें। ओवरऑल चीज़ें तो मैंने जैसे अर्ज़ किया कि बेहतर हो रही हैं, लेकिन फिर भी एहतियात बहुत बेहतर होती है इलाज से। बाद में इलाज करना पड़े उससे ये बेहतर है कि आप एहतियात ही कर लें। हेल्थ के हवालों से तो यही अपना चीज़ें हैं, और कोई ऐसी चीज़ें अगर एक को इलाज करना पड़े तो फिर तिब्ब नबवी सबसे बेस्ट रहेगा। इलाज के हवाले से भी लकी डे की बात कर लें तो इनके लिए लकी डे बनेगा जुमे का। फ्राइडे बहुत हवालों से इनके लिए इस हफ्ते में अच्छा दिन साबित होने के चांसेस हैं। चीज़ें इनके लिए बेहतरी की तरफ भी जाएंगी। सफ़र की बात कर लें तो सफ़र हर हवाले से इनके लिए बहुत कामयाब है। गो के बहुत सारे स्टार्स में लइए ट्रिप्स कामयाब नहीं है, अगर ये लइए ट्रिप्स पे जाएंगे तो वो बहुत कामयाब होंगे। लॉन्ग ड्राइव पे चले जाएं, कहीं चले जाएं। रिलीजियस ट्रैवल इनके लिए बहुत ज़्यादा कामयाब है। ब्लेसिंग का बहुत ज़्यादा इनके ऊपर है, अल्लाह की करम नवाजी का बहुत ज़्यादा असर है। ये फ़ील करेंगे अब सफ़र में अल्लाह के असर को, और ये जितना ज़्यादा नेचर के करीब जाएंगे उतना ज़्यादा इनको अल्लाह का एहसास शिद्दत से होगा। मजहबी सफ़र, रूहानी सफ़र इनके लिए बहुत ज़्यादा ताकतवर हैं। सरमायाकारी के लिए सफ़र करना चाहते हैं, गो ऑन। स्कॉलरशिप के लिए बाहर जाना चाहते हैं, इमिग्रेशन अप्लाई करना चाहते हैं, सफ़र इनके लिए वाकई वसीला ज़फ़र का साबित होगा। कोई हवाला ऐसा नहीं है कि अगर ये सफ़र करें, अपनी नौकरी के हवाले से सफ़र करें, किसी भी हवाले से सफ़र करें, कामयाब ही होंगे। सफ़र बहुत कामयाब है। कलर इनका इस हफ्ते का ऑरेंज, लाइट ऑरेंज। ऑरेंज के जितने लाइट शेड्स हैं वो शेड्स इनको बहुत ज़्यादा रास आएंगे, और जितने भी शेड हैं ऑरेंज के वो सारे के सारे इनके लिए ये बड़ा ही अच्छा हफ्ता होने जा रहा है। चीज़ें बहुत बेहतर होने जा रही हैं। स्टूडेंट्स की बात कर लें तो स्टूडेंट्स के लिए ये टाइम, स्टूडेंट्स के लिए तो ये सब के लिए ये टाइम बहुत अच्छा है। तकरीबन तमाम डिसिप्लिन के स्टूडेंट्स के लिए ये टाइम बहुत अच्छा है। सिर्फ थोड़ा बहुत मुश्किल अगर हो सकता है, वैसे तो मतलब मुश्किल नहीं उसको कहना चाहिए, मतलब कामयाबी का तनासब अगर किसी का कम हो सकता है तो वो उन तमाम स्टूडेंट्स में हो सकता है जो कि एनिमल साइंसेस से रिलेटेड है।
اور یا اینیمل ریسرچ سے ریلیٹڈ ہیں، یا وہ تمام اسٹوڈنٹس جن کا تعلق کسی نہ کسی طرح جانوروں سے ہے، خواہ وہ بایو کیمسٹری ہو یا کسی بھی جانوروں سے جس کا تعلق ہے، ان کے لیے یہ بہت ہی اچھا ٹائم جو ہے، بہت اچھا ٹائم نہیں ہے، باقی سب کے لیے یہ بہت ہی اچھا ٹائم ہے۔ ٹپ آف دا ویک کی میں نے بات کی تھی کہ اس کا تعلق آپ کے معدے سے ہے، تو اس ہفتے ڈائٹ کا خاص طور پہ خیال رکھیں، اور چونکہ رمضان بھی شروع ہو رہا ہے تو خوش خوراکی کے معاملے میں تو پائسز بعض اوقات وہ زیادہ ہی کھا لیتے ہیں، تو افطاری کوشش کریں اپنے پلے سے ہی کر لیں، نہ دعوت افطار پہ جائیں، کیونکہ وہاں پہ پھر آپ زیادہ کھائیں گے تو معدہ خراب کریں گے، اور افطاری بھی ایسے ہی کریں کہ صبح سحری بھی کرنی ہے، تو درمیان میں کوئی وقفے کا بھی ٹائم دے دیں کہ سارا لگاتار تو نہیں کھانا نا، اور اپنی ڈائٹ کو ٹھیک کریں، یوگا، سیر، ورزش اپنا جو ہے وہ اپنی روٹین میں شامل کریں، پھر دیکھیں آپ کے لیے اللہ تعالیٰ کیا کرم نوازیاں فرماتا ہے۔ ہاؤس وائفس کے لیے جیسے میں نے عرض کیا کہ یہ ٹائم ہے ڈسٹریکٹ ہونے کا بھی اور ٹائم ہے فوکس کرنے کا بھی، اپنے اللہ کی طرف فوکس کریں اور اپنی فیملی کو سنبھال لیں، کیونکہ پچھلے دنوں میں یہ فیملی میں رفٹ آ رہا تھا، چیزیں الجھ رہی تھی کچھ ہفتوں پہلے سے، تو اب وہ اگر ٹھیک ہو رہی ہیں تو اس کو یہ ٹائم ہے بہت اچھی طرح ٹھیک کر لینے کا، آپ کے ایموشنز آپ کے ریلیشنز کو بہت زیادہ اسٹرانگ کر دیں گے، آپ کی چیزیں بہت بہتری کی طرف جائیں گی، آپ کے حالات بہت تیزی سے ٹھیک ہوں گے، اور آپ کو اپنے ہر کام میں اللہ کی طرف سے کرم نوازی نظر آئے گی۔ جی ناظرین، جیسا ہم نے اس ویڈیو کے آغاز میں آپ کو کہا تھا کہ ہم آپ کو ایک سورت قرآن پاک کی ایسی ضرور بتائیں گے جو آپ کے لیے سب سے زیادہ انرجی کا، طاقت کا بوسٹ کرنے کا باعث ہوگی، جو آپ کے اندر اٹھنے والی روحانی لہروں کو فوکس کرے گی، بالکل ویسے ہی کہ جیسے آتشی شیشہ سورج کی کرنوں کو فوکس کر کے آگ لگا دیتا ہے، اسی طرح یہ سورت اگر آپ کانسنٹریشن کے ساتھ پڑھیں گے، اور ویسے اس کے علاوہ جو ہم طریقہ بتاتے ہیں کہ 3 بار اللہ کہہ کے پانی پینے والا، وہ لازمی ہے، یہ اس کے لیے الائی اور سپورٹ کے طور پہ بتا رہا ہوں۔ 3 بار اللہ کہہ کے پانی تو آپ نے سحری اور افطاری میں لازمی پینا ہے، وہ تو کرتے جائیے گا۔ سب سے زیادہ جو سورت قرآن پاک کی آپ کے ساتھ میچ کرے گی وہ ہے سورہ والفجر، والفجر ولیال عشر۔ یہ سورت ڈیلی ایک مرتبہ، صرف ایک مرتبہ ڈیلی اس کی تلاوت کریں، آپ کو احساس ہوگا کہ کیسے آپ کے اندر کی رات خوبصورت دن میں بدل رہی ہے، جیسے ایک نیا ہورائزن کھلتا ہے، جیسے ایک نئی دنیا کھل جاتی ہے، جیسے ایک نئی ڈائمنشن کھل جاتی ہے، آپ کے دل کے اندر آپ کو ایک کمال کی ڈائمنشن کھلتی ہوئی محسوس ہوگی۔ اس کو صرف ایک مرتبہ ڈیلی، میں پھر کہہ رہا ہوں یہ کوئی ورد وظیفہ نہیں ہے، یہ کوئی چلے وظیفے کی بات نہیں کر رہا ہوں، یہ کوئی میں ایسی بات نہیں کر رہا ہوں کہ پڑھائی کریں، کانسنٹریشن ہے، یہ تھیوری نہیں ہے، یہ پریکٹیکل ہے، یہ کر کے دیکھیے گا اور آپ کو پریکٹیکلی محسوس ہوگا کہ کیسے اللہ کی طاقت انسان کو اپنی طرف کھینچتی ہے اور کیسے لوہا میگنیٹ کی طرف جاتا ہے۔ بات صرف اتنی ہے کہ اس لوہے کو اپنے اوپر سے زنگ اتارنا ہوتا ہے، وہ زنگ اتر جائے گا تو میگنیٹ تو خود بخود کھینچ لے گا، خود بخود رحمت کے دریا میں آپ جو ہے وہ جائیں گے، اور وہاں سے آپ کی ترقی کے زینے کھلتے چلے جائیں گے اور بہت اوپر تک بہت زیادہ خوبصورت زندگی آپ کا انتظار کر رہی ہے۔ جی ناظرین، اب یہ جو ہم نے پریڈکشنز آپ سے بیان کی سٹارز کی، تو ہم اس کے بارے میں جو ہر ہفتے میں کچھ کلیریفیکیشنز دیتے ہیں، کچھ چیزیں بتاتے ہیں۔ نمبر 1، یہ ویڈیوز موسٹ آف کی بنیاد پہ بنائی جاتی ہیں۔ موسٹ آف کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے سٹار میں زیادہ تر لوگوں کے لیے یہی پریڈکشنز ہیں، خواہ ان کا سن سائن ہے یا ان کا مون سائن ہے۔ یہ سن سائن اور مون سائن دونوں کو دھیان میں رکھتے ہوئے یہ پریڈکشنز بڑی محنت سے مرتب کی جاتی ہیں، اس کو چیک کیا جاتا ہے، اس کے ذائچے کئی دفعہ بنائے جاتے ہیں، یعنی ایک آدھ ذائچے پہ انحصار نہیں کیا جاتا، اس کو ری چیک کیا جاتا ہے، اس کے بعد اس کو ٹیلی کیا جاتا ہے، اور پھر اس کو فائنلائز کرنے کے بعد ویڈیو کی شکل میں آپ کو بتایا جاتا ہے موسٹ آف کی بنیاد پہ۔ بہت سارے اینگلز ایسے بھی ہوتے ہیں جس پہ ذائچہ چینج ہو جاتا ہے، بعض اوقات آل ٹوگیدر چینج ہو جاتا ہے، کیونکہ ایکسیپشنز آر آلویز دیئر۔ اس کے لیے اگر آپ اپنا پرسنل ذائچہ بنوانا چاہتے ہیں، یا آپ کا کوئی کویشچن ہے یا کوئی
ہمیں سجیشن دینا چاہتے ہیں، ہمارا نمبر آپ اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں، ہمیں کال کر لیں، واٹس ایپ پہ ہم سے رابطہ کر لیں، ہم کوشش کریں گے آپ کو کیٹر کرنے کی۔ اس کے علاوہ ناظرین آپ کی سپورٹ ہم تک پہنچ رہی ہے، آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ہم اس کے لیے بہت زیادہ شکر گزار ہیں آپ کے، اور ہم یہ بھی آپ سے توقع رکھتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل کو اسی طرح مزید سبسکرائب کرتے رہیں گے۔ بیل بٹن آپ اس لیے ضرور پوش کر دیجیے گا تاکہ ہماری نئی ویڈیوز آپ تک فوری طور پہ فریکوینٹلی اور فلوئنٹلی پہنچتی رہیں، اور ہماری ویڈیوز کو جتنا زیادہ ہو سکتا ہے لائک اینڈ شیئر بھی کیجیے گا، اپنے دوستوں تک بھی شیئر کیجیے گا، کیونکہ کسی کو کوئی اچھی معلومات اگر آپ کو لگے کہ یہ ویڈیو اچھی معلومات کی حامل ہے تو لوگوں سے شیئر کرنا عبادت ہے، تو اس کو جتنا زیادہ آپ شیئر کر سکتے ہیں آپ ضرور شیئر کریں، اپنے جتنے دوستوں کے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں ضرور شیئر کریں۔ اس کے علاوہ آپ کی سجیشنز جو ہیں ہم اس کے لیے اوپن ہیں، ہمیں آپ جب چاہے کال کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو زندگی، صحت، سلامتی اور عروج عطا فرمائے اور آپ پہ سدا راضی رہے۔ اللہ حافظ۔